अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगी और रोज़ाना वसूल होने वाली वीडियो के मुताबिक अपनी पाबंदी से मुताला जारी रखे हुए होंगी। आज हम इस क्लास में हम जमात 11वीं में हमारे पढ़ाए जाने वाले उर्दू मज़मून में हमारे आने वाली नज़म नसीहत अखलाकी का मुताला करेंगे। नसीहत अखलाकी के शायर अकबर अला आबादी का हवाला हम अपनी गुज़िश्ता वीडियो में कर चुके हैं। उनके उसलूब बयां और उनकी इस्लाही शायरी पर हम बात कर चुके हैं, लिहाजा हम अपनी इस वीडियो में उनकी नज़म जो हमारे निसाब में मौजूद है उसका मुताला भी करेंगे और साथ ही साथ हम उनसे मुतल्लिका जो मुश्किल अल्फाज हैं या वजाहत तलब जो मिसरे हैं उनकी भी वजाहत करेंगे। अज़ीज़ तलबा, इससे पहले कि हम मज़कूरा नज़म का मुताला करें, नसीहत अखलाकी दरअसल अकबर अलाहाबादी के एक और अखलाकी नसीहत है। जिस तरह के हमने अपनी गुज़िश्ता वीडियो में हमने ये बहस की थी कि अकबर आबादी ने मुआशरे में जो ज़वाल और जो नौजवानों में या जो भी कौम में जो भी उनकी पस्ती देखी या ज़वाल देखा है, अखलाकी तौर पर हो या मुआशी या समाजी तौर पर, उस पर उन्होंने कलम उठाया है और बहुत खूब उन्होंने लिखा है अपनी नज़मों को और अपनी नज़मों को ही उन्होंने एक नसीहत का ज़रिया बनाया है। इसी तरह हम अपने निसाब में शामिल नसीहत अखलाकी के उन्वान से नज़म देखते हैं। तो इस नज़म में उन्होंने वो लोग जो हमारे एक माशरे का ये अलमिया है कि एक औलाद नरीना को ही हम बख्शिश का ज़रिया समझते हैं और हम उसको दुनिया और आखिरत की कामयाबी का ज़रिया समझते हैं। लेकिन यहाँ पर शायर हमें इस नज़म में ये बताना चाहते हैं कि औलाद नरीना यानी कि बेटे का होना जो है वो ज़िंदगी की बख्शिश या ज़िंदगी की कामयाबी की ज़मानत नहीं है, जबकि एक नेक औलाद का होना जो कि अपने माँ बाप के लिए सदका जारिया बन सकता है, जिसके नेक अमाल दुनिया और आखिरत में माँ बाप का जो सर है वो फ़ख्र से बुलंद कर सकते हैं और उसकी आने वाली ज़िंदगी जो है अपने माँ बाप के बताए हुए तरीके और नसीहत पर जो अमल करे, वही जो है औलाद नरीना या नेक औलाद नेक औलाद के नेक औलाद कहलाए जाने के काबिल है। तो चलिए चलकर मज़कूरा नज़म का मुताला कर लेते हैं और साथ ही साथ शायर का माफ़िज़ ज़मीर जो है, उनका जो मकसद है वो भी बयान कर लेते हैं कि आया शायर हमें क्या बताना चाह रहे हैं। हम देखते हैं नज़म का पहला शेर बेटे को लोग कहते हैं आँखों का नूर है ज़िंदगी का लुत्फ़ तो दिल का सुरूर है। घर में उसी के दम से है हर समत रोशनी, नाज़ा है इस पे बाप तो माँ को गरूर है। वो कहते हैं कि लोग जो हैं, इंसान की फितरत है कि बेटे को वो आँखों की रोशनी और आँखों के नूर से तशबीह देते हैं और ज़िंदगी की का जो लुत्फ़ है, ज़िंदगी का जो मज़ा है और जो दिल का सुरूर है, जो कैफ़ है, जो खुशी और जो फ़रहत है, वो बेटे के दम से ही उसको मंसूब करते हैं। घर में उसी के दम से है हर समत रोशनी, यानी कि बेटे की आमद से ही ऐसा महसूस होता है कि घर में हर सिम जो है वो रोशनी और उजाला फैल गया है। नाज़ा है उस पे बाप, यानी कि बाप को भी उस पर फ़ख्र होता है, रश्क होता है, वो उस पर नाज करता है और इसी तरह जो है न सिर्फ बाप बल्कि माँ को भी एक गरूर होता है कि वो एक बेटे की माँ है। खुशकिस्मती की उसको निशानी समझते हैं, कहते हैं ये खुदा के करम का ज़हूर है। यानी कि किसी का बेटा हो जाना वो ख़ुद को अल्लाह ताला के बहुत ही एक बरगज़ीदा और खुशकिस्मत लोगों में तसव्वुर करते हैं कि जिनके यहाँ
جہاں بیٹے کی ولادت ہوتی ہے، اور ہم نے بعض اوقات معاشرے کیا یہ بھی سوچ عزیز طالبات دیکھی ہے کہ جہاں بیٹیوں کی پیدائش ہوتی ہے، اور یہ ایک انتہائی درد درد بھری ایک سوچ ہے، ایک کہ بیٹی کی پیدائش کو وہ ایک بدبختی اور بددعا کے معنوں میں لیتے ہیں، اور بیٹی کی ولادت کو وہ انتہائی اپنی بدقسمتی تصور کرتے ہیں. چونکہ یہ کیونکہ ہم اگر تاریخ کا، اسلامی تاریخ کا بھی مطالعہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جہالت کے دور میں بھی جن لوگوں کے ہاں بیٹوں کی ولادت زیادہ کثرت سے ہوا کرتی تھی، وہ خود کو دنیا و آخرت میں کامیاب اور دنیا و آخرت کا بہت ہی نیک اور پرہیزگار انسان اور خوش قسمت انسان تصور کرتے تھے، اور اس پر وہ باقاعدہ فخر بھی کیا کرتے تھے. کہتے ہیں یہ خدا کے کرم کا ظہور ہے، یعنی کہ یہ ایک اللہ کا خاص کرم ہے، خاص عنایت ان پر یہ ظاہر ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاں جو ہے وہ بیٹے کی ولادت کی ہے. اکبر بھی اس خیال سے کرتا ہے اتفاق، اس کا بھی ہے یہ قول کہ ایسا ضرور ہے. وہ کہتے ہیں، اپنا حوالہ دیتے ہیں شاعر، کہ اکبر بھی کو بھی اس خیال سے اتفاق ہے، وہ بھی متفق ہیں جو لوگوں کی رائے ہے کہ بیٹے کا ایک گھر میں آ جانا ہر طرف خوشحالی اور کامیابی اور روشنی بن کر ابھرتا ہے، ثابت ہوتا ہے. اس کا بھی یہ ہے قول کہ ایسا ضرور ہے. بے شک شاعر اکبر الہ آبادی بھی اس بات سے متفق ہیں جو کہ لوگوں کی رائے ہے. البتہ شرط یہ ہے کہ بیٹا ہے ہونہار، مائل ہے نیکیوں پہ، برائی سے دور ہے. وہ کہتے ہیں کہ بے شک بیٹے کی ولادت اور بیٹے کا ہونا بے شک ایک خوش قسمتی کی علامت ہے، لیکن وہ بیٹا جو ہونہار ہو، جو فرما بردار ہو، جو اطاعت گزار ہو، جو نیکی پر مائل ہو، یعنی کہ اس کا دل، اس کا دماغ جو ہے، اس کا رجحان جو ہے وہ نیکیوں کی جانب ہو، اور وہ معاشرے میں پھیلی ہوئی برائیوں سے بچا رہے. اس کی تربیت ایسی ہو، اس کے خیالات ایسے ہوں، اس کی تربیت میں یہ بات شامل ہو کہ کون سی چیزوں سے بچنا ہے اور کون سی چیزوں کو اپنانا ہے، کون سی چیزیں جو ہیں وہ ماں باپ کا سر فخر سے بلند کریں گی، اور کون سے عادات و اعمال ایسے ہیں جو ماں باپ کو رسوا کر دیں گی دنیا میں. تو لہٰذا اس کا جو دل ہے، اس کا جو دماغ ہے، وہ نیکیوں کی جانب مائل ہو، وہ فرما بردار ہو ماں باپ کا، نہ صرف ماں باپ کا بلکہ ہر ملنے جلنے والوں سے، ہر عزیز و اقارب سے اس کے تعلقات جو ہیں وہ انتہائی خوبصورتی سے اور نیکی پر استوار ہوں. تو اس صورت میں وہ کہتے ہیں کہ بے شک جو ہے ایسی اولاد جو ہے وہ اپنے گھر کے لیے ایک اجالا ثابت ہوتی ہے، روشنی ثابت ہوتی ہے. اور جو انسان جو ہے وہ برائی کی طرف مائل ہو، جو انسان جو ہے وہ معاشرے کی برائیوں میں الجھا ہوا ہو، جس کو یہ فرق محسوس نہ ہو کہ نیکی کیا ہے اور بدی کیا ہے، تو بے شک وہ 10 بھی بیٹے ہوں تو وہ کچھ بھی جو ہے ماں باپ کا سر جو ہے فخر سے بلند نہیں کر سکتے. اولاد نرینہ کا ہونا اس صورت میں بہت ہی دنیا آخرت کے لیے ایک صدقہ جاریہ ہے، جبکہ وہ اسلام کے اصولوں اور اخلاقیات کے درس پر پابند ہوں. پھر آگے چل کر وہ کہتے ہیں، سنتا ہے دل لگا کے بزرگوں کی پند کو، وقت کلام لب پہ جناب و حضور ہے. یعنی کہ وہ اس قدر فرما بردار، اطاعت گزار اور تابع دار بیٹا ہو کہ وہ اپنے بزرگوں کی، اپنے بڑوں کی نصیحتوں کو، ان کی ان کی اچھائی برائی پر مشتمل جو ان کی باتیں ہیں اس کو دل سے سنے، اس سے روگردانی نہ کرے،
اسے پس پشت نہ ڈال دے۔ وقت کلام لب پہ جناب و حضور ہے، اس قدر وہ کلام میں اس کے عاجزی ہو، اس قدر وہ خوبصورت کلام کرے کہ اس کی باتوں میں، اس کی گفتگو میں، اس کے طرز کلام میں جو ہے وہ انتہائی عاجزی ہو، وہ جناب و حضور سے کام لیتے ہوئے اپنی گفتگو کا اظہار اپنی گفتگو کا آغاز کریں۔ اس کے کلام میں، اس کی گفتگو میں کچھ ایسے کلمات نہ ہوں جس سے جو ہے وہ بزرگوں کی شان میں گستاخی ہو۔ تو لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ بیٹے ہونے کا جو حق ہے وہ وہی ادا کر سکتا ہے، کہ بیٹے کا ہو جانا جو ہے، دنیا میں آ جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن زندگی گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا نیک اعمال پر کاربند رہنا جو ہے وہ بہت بڑی بات ہے۔ عزیز طلبہ، ہم اپنے آج کے جو لیکچر ہے وہ یہیں پر جو ہے اختتام پذیر کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والے لیکچر میں ہم اس کے جو بقیہ مصرے ہیں، بقیہ جو اشعار ہیں، اس پر جو ہے اپنا وضاحت اس کی کریں گے، اور اس کے مطابق جو ہے جو مشکل الفاظ ہیں اس تک جو ہے رسائی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ عزیز طلبہ، امید کرتی ہوں کہ ہماری یہ نظم جو ہے اگلے آئندہ آنے والے لیکچر میں بھی آپ اس کا مکمل مطالعہ جاری رکھیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جہاں رہیں اللہ تعالیٰ کی حفظ و امان میں رہیں، اور اپنا بہت بہت خیال رکھیں۔ شکریہ۔